ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜੇ
جان تو بے خبر ہو کے جب نکلیا
ساری گورنمنٹ کی تے سارے لیڈر کی تے ساری پارٹیاں کی تذیت کر رہے ہیں بڑا افسوس ہویا ہے بڑا افسوس ہویا ہے اے رسم بنی ہے لوگ کر دے گئے ہیں اے یاد کریا جائے اس بندے نو دنیا یاد رکھے اس بندے نو دنیا نہ لے کے روئے گی سنیا دوبارہ خاتمے نہیں ਉਹ ਤੋਂ ਰੋ ਹੋ ਗਏ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੇ ਨੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਟਕਰਾਉਣਾ
ਇਹ
الہودی کو بسی میں عرض کر رہا ہوں مینو یقین ہے اور میں اتھے بیٹھا کہنا پیا جنو حضور ہی ویکھ کے اج مسکرائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سارے سوال واسطے جواب کی جائے گی باقی میرا دل ہے کہ چھوٹا جہا سارے سوال پروگرام ہو گیا کسی ساتھی کو تمام کران گے انشاءاللہ جڑے لوگ آسانی نال جنازے جا سکتے ہو جنازے جاؤ اے جنازے ساڈی دعاؤں دے محتاج نہیں بے شک ماشاءاللہ اے او نے جتھے جائیے تے گنہگار نے کام اپنا کام ماشاءاللہ اس واسطے کال کریا گے سارے سواب کر کے دعا کران گے او سچے عاشق رسول واسطے ہاتھ چکے تسی دعا شامل ہو ان سنتا پڑھ